अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों, सुना है कि पाकिस्तानियों ने अपना बंदा चाइना के रॉकेट के पिछवाड़े के अंदर लोड करके चांद पर पहुंचा दिया। यकीन करें, अगर ये सारा पैसा बचाया जाता तो आज हम अपना व्लॉग दुबई और पेरिस के अंदर शूट कर रहे होते। बहरहाल इस सारे मामले से शामिर का क्या लेना देना, वो तो बस अपनी नींद पूरी कर रहा था। तो हमने अपने बाइक की स्पीड बढ़ाई और जल्दी जल्दी बड़ी बड़ी अमीरों की गाड़ियों को हमने क्रॉस किया और अल्लाह अल्लाह करके हम एक पार्क को पहुंचे। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि आज का दिन संडे का है और संडे का दिन जो है हमने सिर्फ बच्चों के नाम किया होता है। आज हम बरीरा और शामिर को ले आए हैं गुलशन पार्क के अंदर, जो कि लाहौर का बहुत ही ज़बरदस्त पार्क है। अगर आप भी अपनी फैमिली के साथ आना चाहते हैं तो इजीली आप इस पार्क को विजिट कर सकते हैं। लेकिन बरीरा ने पार्क में आने के साथ ही एक्टिंग शुरू कर दी और मैंने उसे कैमरे की तरफ देखकर हाथ हिलाने का बोला, जो कि उसकी मेहरबानी है कि उसने जिद नहीं की। बहरहाल बच्चों को लेकर मैं आगे की तरफ निकला। मैं भूल चुका था कि उसामा भी हमारे साथ था, लेकिन पता नहीं अचानक से उसामा के जहन में क्या आया कि उसे एक अलग किस्म का व्लॉग शूट करने की सूझी, जो कि आगे जाकर मैं आप लोगों को जरूर सुनाऊंगा। लेकिन मौसम जो है वो बहुत ही आशिकाना था। लेकिन यहाँ पर उसामा की भी कुछ सुन लेते हैं। ये 1 नंबर झूला है, पहला नंबर। और यहाँ पर जो कि इसके अंदर सवारियों को डालते हैं और ये भी यहाँ पे सवारियों को बिठाते हैं। और फिर ये है, बल्कि नहीं, इससे पहले ये है, इसके ऊपर भी बिठाते हैं आवाम को। बहरहाल मुझे लगा उसामा हमारे व्लॉग का मजा किरकिरा करने वाला है। लेकिन एक बात तो है, बच्चे यहाँ पर काफी ज्यादा खुश हो रहे थे। लेकिन मुझे नहीं पता कि वो क्यों खुश हो रहे थे। हालांकि यहाँ पर एक टूटा फूटा सा कैमल था जो कि प्लास्टिक का बना हुआ था। लेकिन बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, आखिर किसी न किसी चीज से वो खुश हो ही जाते हैं। तो बच्चों ने जिद की कि बाबा हमें जो है इस कैमल को हाथ लगाना है। मैंने बड़ा समझाने की कोशिश की कि ये प्लास्टिक का कैमल है। बहरहाल मैंने बरीरा को उठाया और बरीरा को उठाने के बाद जो है मैंने सोचा कि मैं इसको एक बार हाथ लगवा दूं। और यहाँ पर बरीरा ने कैमल को हाथ लगाया, जो कि प्लास्टिक का बना हुआ और बिल्कुल खस्ता हालत में पार्क के एक कोने में पड़ा था। और यहाँ पर गाड़ियां देख सकते हैं मुख्तलिफ किस्म की, ये भी बिल्कुल नकारा हो रखी थी। इन गाड़ियों के ऊपर बच्चों ने जिद की कि जी बाबा हमने इन गाड़ियों के ऊपर ही खेलना है। फिर उसामा जी का तो आपको पता है, उसामा साहब ने कहा जी बिल्कुल इसके ऊपर खेलो, आप लोग चढ़ जाओ, आप लोग इसको चलाओ। और बच्चे जो है काफी ज्यादा मस्तियां करने लगे इन गाड़ियों के साथ, जो कि बिल्कुल खराब खस्ता हालत में थी। और मुझे सिर्फ इसी बात का डर था कि गाड़ियां यहाँ पर काफी ज्यादा पुरानी खड़ी है और इनके अंदर कोई ना कोई ऐसी चीज मौजूद होगी जो बच्चों को नुकसान पहुंचाए। तो बहरहाल यहाँ पर एक और जो है नमूना हमें देखने को मिला, जो कि प्लास्टिक का बना हुआ था। आप भी देख सकते हैं यहाँ पर, ये बहुत ही खूबसूरत था। लेकिन इसे जो है वो कवर किया गया था, अभी तक इसकी पैकिंग नहीं उतारी गई थी। मुझे लगता है कि ये पार्क इंतजामिया की बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी, जिसे वो बहुत ही बड़े इवेंट के लिए पास रखे हुए थे। लेकिन ये इतनी खास चीज लग तो नहीं रही, जो कि पार्क इंतजामिया ने इसे इतना कवर करके रखा हुआ था। तो बहरहाल इसे जो है ना मुकम्मल तौर पर दिखाने के बाद मैं कुछ बच्चों के सामने मस्तियां करने लगा, ताकि बच्चे जो है इससे खुश हो जाए। अब जैसे जैसे मैं कर रहा था वैसे वैसे जो है शामिर भी कर रहा था। तो बहरहाल यहाँ से जो है मैंने सोचा कि बच्चों को मैं आगे लेकर जाऊँ, लेकिन शामिर जो है वो उठने का नाम ही नहीं ले रहा था। मुझे लगता है कि इस बच्चे ने फ्यूचर में आगे जाके ड्राइवर ही ना बनना हो। बहरहाल बच्चों ने थोड़ा बहुत एंजॉय किया और यहाँ पे ट्रेन को देखने के बाद बच्चों को लेके मैंने पार्क के अंदर जाने की ठान ली और मैंने अपने बच्चों को अपने साथ लिया और हम यहाँ पर एंट्री गेट से अंदर जाने के लिए तैयार थे। एंट्री गेट से अंदर जाने के बाद बच्चों की नजर जैसे ही झूले पर पड़ी, बच्चों ने वहाँ पर शोर मचाना शुरू कर दिया कि बाबा हमें झूले लेने हैं। लेकिन मजे की बात यह है कि यहाँ पर काफी ज्यादा झूले हैं और बड़े ही जबरदस्त किस्म के झूले हैं। अब यहाँ पर उसामा चाह रहा था कि मैं अपने मोबाइल से भी कुछ शूट कर लूँ, जो कि मैंने बिल्कुल उसे मना नहीं किया और वो अपने मोबाइल से काफी सारी चीजें शूट करने लगा। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ये झूले शूट करने आया है या फिर बच्चों को शूट करने आया है, क्योंकि झूलों को छोड़कर अचानक से वो शामिर की वीडियो बनाने लगा। बहरहाल यहाँ पर काफी जबरदस्त माहौल था और काफी ज्यादा झूले जो है हमें देखने को मिले यहाँ पर। अब आगे जाते जाते मैं आप लोगों को मजीद झूले भी दिखाऊंगा। बहरहाल यहाँ पर काफी जबरदस्त और खूबसूरत माहौल था, हर तरफ आपको झूले ही झूले नजर आ रहे थे। लेकिन इस बार मुझे लगता है कि यहाँ पर रश कम था और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं जो सबसे मजेदार झूला है वो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे जूम करके। ये देखें, ये वाला जो झूला है, ये अगर आप इसके ऊपर बैठ जाते हैं या आपके बच्चे इसके ऊपर बैठ जाते हैं तो यकीन करें कि एक दफ़ा आपको ज़रूर नानी याद आ जाएगी। बहरहाल यहाँ पर हम सुपर कार्स वाली तरफ गए और यहाँ पर मैंने सोचा कि मैं बच्चों को दिखाऊंगा किस तरह से जो है वो कार से एक दूसरे को हिट किया जाता है और किस तरह से लोग जो है यहाँ पर इंजॉय करते हैं। मैंने बरीरा और शामिर को वहाँ जैसे ही खड़ा किया तो उन्होंने यहाँ पर देखने की जहमत नहीं की, बल्कि उन्होंने यहाँ पर शोर करना शुरू कर दिया कि बाबा हमें भी जो है यहाँ पर कार में बैठना है और हिट करना है और हमें कश्ती वाले झूले पे बैठना है और हमें फलाने झूले पे बैठना है। इस तरह करके बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा जो है मुझे तंग किया। बहरहाल मैंने बच्चों को कहा कि चलो यार ये कार वाले झूले में तो सबसे पहले इन्हें बिठाते हैं ना, तो कार जो है एक दूसरे के साथ हिट कर रही है, यहाँ पर खड़े होकर देख रहे हैं। तो मैंने बच्चों को साथ लिया और मैं चला गया टिकट लेने के लिए। बहरहाल मुझे बच्चों ने टिकट के लिए जाने कहा दिया। जो भी झूले देखते थे बच्चे कहते थे बाबा हमने ये झूला झूलना है। जब आगे जाते हैं दूसरा झूला देखते हैं तो बच्चे कहते हैं मुझे ये झूला झूलना है। अब मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि मैं बच्चों को एक्चुअल में झूला जो है वो कौन सा झूलने दूं, क्योंकि यहाँ पर जहाँ कहीं भी टिकट मिल रहे थे वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रश था और बच्चों ने जैसे ही मोटू पतलू की पेंटिंग
स्टार्टिंग देखी तो वो फ़ौरन से दौड़े दौड़े उनके पास चले गए और वो यहाँ पर खड़े होकर काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करने लगे, क्योंकि आपको तो पता है कि मोटू पतलू जो है ये कार्टून बच्चों के फेवरेट कार्टून है। अब जो है शामिर बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड था, यहाँ पर जिस भी चीज़ को देख रहा था शामिर यही बोल रहा था कि बाबा मुझे ये लेना है। और यहाँ पर उसामा जो है ये भी बच्चों की बातें सुन के काफ़ी ज़्यादा तंग आ चुका था। और उसामा को भी सही पूछे तो समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर बच्चों को जो है वो किस तरह से चुप कराया जाए। तो काफ़ी ज़्यादा गर्मी भी उसे लग रही थी। अब हो सकता है शायद दिल ही दिल में वो मुझे कोस रहा हो कि ये बच्चों को क्यों लेकर आया साथ। लेकिन अगर सही जगह एंजॉय करने की है बच्चों के लिए तो वो यही पार्क है। अगर आप अपनी फैमिली के साथ आना चाहते हैं किसी पार्क के अंदर एंजॉय करने के लिए तो आपके लिए ये बेहतरीन पार्क हो सकता है। बच्चों के लिए झूले यहाँ पर लगाए गए हैं, लेकिन यहाँ पर उसामा काफ़ी ज़्यादा बच्चों से परेशान हो चुका था। आखिर उसने बच्चे को संभालने के लिए शामिर को जो ऐसे उठाया, मुझे लग रहा था कि जैसे ये शामिर को अभी घर छोड़ के आ जाएगा। बहरहाल उसने जो है शामिर को उठाकर उस झूले की तरफ जाकर अनलोड किया जिसकी मैं टिकट लेने लगा था। जिस अंदाज में शामिर को उठाया गया था वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो रहा था अपने चाचू के ऊपर, और उसने सोचा कि क्यों ना चाचू पर एक बार अटैक कर दिया जाए। और उसने अटैक करने की कोशिश भी की, लेकिन उसामा ने जो है अपने आप को यहाँ पे बचा लिया। लेकिन यहाँ पर शामिर का बहुत ही खूबसूरत अंदाज होता है जब भी वो नाराज़ होता है। बहरहाल यहाँ पर शामिर तो मानने वाला नहीं था, जो भी चीज़ देख रहा था वो कह रहा था कि मुझे ये लेनी है, मुझे वो लेनी है, मुझे यूँ लेनी है। अगर आपको भी बच्चे पार्क में इतना ज़्यादा तंग करते हैं तो आपने कमेंट में लाजमी बताना है। बहरहाल मैं टिकट लेके जल्द अज जल्द वहाँ पहुँच चुका था और मैंने बरीरा और शामिर को बताया कि जी हमने यहाँ से टिकट ले लिया है। तो बरीरा ने कहा जी बाबा मुझे यहाँ से अंदर लेके जाओ। तो बहरहाल बरीरा को लेकर और काफ़ी मुश्किलों से बच्चों को संभालते हुए हम जो उस झूले के बिल्कुल करीब पहुँचे। यहाँ पर जैसे ही नज़दीक हम पहुँचे तो उन्होंने जी बताया कि आप लोग जो है इस लाइन से नहीं आ सकते कि क्योंकि इस लाइन से जो है वो फैमिली आ सकती है। तो जब हमने अपने बच्चे उन्हें दिखाया तो उन्होंने कहा ठीक है जी आप जो है इस लाइन में आ सकते हैं। बहरहाल हमें जो है काफ़ी ज़्यादा गर्मी फील हो रही थी और यहाँ पर हम जो है बच्चों को ये हिट कार्ड्स दिखा रहे थे और लंबी लाइन होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा इरीटेट भी हो रहे थे हम बच्चे भी। लाजमी सी बात है इतनी ज़्यादा गर्मी के अंदर इतनी देर जो है वो वेट नहीं कर सकते थे। बस यहाँ पर हर तरफ जो है बहुत ही ज़्यादा रश था। यहाँ पर जो इस एरिया की इंतज़ामिया थी वो जो है मुश्किल से लोगों को समझा रही थी, लेकिन आप लोगों को तो पता है पाकिस्तानी लोग जो है वो इतनी जल्दी कहाँ समझते हैं। बहरहाल अल्लाह अल्लाह करते जो है वो हमारी बारी आने ही वाली थी और मैंने सोचा कि बच्चों के इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हो गई हैं। दूसरे लोग जो है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ थे। इससे पहले कि हम या हमारे बच्चे जाकर बैठते हैं वो जगह जो है फुल हो चुकी थी, सारी गाड़ियों में लोग बैठ चुके थे। फिर हमें इंतज़ामिया में से किसी ने कहा जी आप जो है ऊपर की तरफ खड़े हो जाएं, आपको दोबारा बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो हम यहाँ पर बहरहाल बच्चों को लेकर खड़े हो गए, लेकिन इस बात का डर हमें खाया जा रहा था कि कहीं बच्चे नीचे की तरफ पाँव न रख दें और उन्हें चोट न लग जाए। लेकिन यहाँ पर उसामा जो है वो बार बार शामिर को तंग कर रहा था। मेरे ख्याल में उसामा को मज़ा आता है जब भी शामिर जो है वो गुस्सा होता है या फिर वो नाराज़ होता है। और यहाँ पर जो बेल बज चुकी थी और छोटी छोटी कार्स जो हैं वो लोग चला रहे थे, एक दूसरे को हिट कर रहे थे और उसे देख के भी बच्चे काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे। लेकिन आप लोगों को तो पता है ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो सिर्फ और सिर्फ बच्चों के लिए होती है, हम बड़ों का तो वैसे ही इनाम होता है। लेकिन मैंने आज ठान रखी थी कि मैंने भी आज जो है अपना बचपना यहाँ पर इंजॉय करना है, बल्कि मैंने फील करना है जैसे कि हम बचपन में आया करते थे। सही पूछे तो अगर ओरिजिनल गाड़ी के अंदर बैठकर आपको हिट करने का मन करे और आप ना कर पाए तो आप इन गाड़ियों में जरूर ट्राई करें। बहरहाल अल्लाह अल्लाह करते जो है हमें एक गाड़ी मिल ही गई जिसके अंदर पहले हम बैठे और फिर हमने बच्चों को अपनी गोद में बिठाया। हालांकि हमारा इरादा तो नहीं था बैठने का, लेकिन वहाँ पर जो भाई साहब मौजूद थे उन्होंने कहा कि बच्चे जो है अकेले नहीं बैठ सकते, बच्चे जो है उनको चोट लग सकती है। लेकिन ये जो फरारी थी इसके अंदर सिर्फ एक ही एक्सीलेटर था और ना इसके अंदर ब्रेक थी और ना ही इसके अंदर कोई और चीज़ थी। अब ये समझ में नहीं आ रहा था कि ये चलनी किस तरीके से है, लेकिन बच्चों ने यहाँ पर जो है वो सारा का सारा मज़ा जो है किरकिरा कर दिया था। हालांकि हम यहाँ पर आए तो सिर्फ बच्चों के लिए थे और हम चाह रहे थे कि बच्चे जो है सही तरीके से एंजॉय कर सकें। और उसामा को मैंने कहा था कि यार जब हम जो है यहाँ पर गाड़ी चलेगी तो आपने जो है सही से शूट करना है। तो बहरहाल बेल बजी और हमारा राउंड जो है वो स्टार्ट हो चुका था। काफ़ी ज़्यादा हमने कोशिश की, गाड़ी को इधर उधर घुमाया, समझ में नहीं आ रही थी, गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही कि पता नहीं यहाँ से चल नहीं रही। बहरहाल अल्लाह अल्लाह करते जो है गाड़ी हमारी वो यहाँ से निकली और निकलने के बाद जो है हमने काफ़ी ज़्यादा जो है हिट किया लोगों को और हमें सही पूछे तो हमें भी काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया और यहाँ पर बच्चों ने भी काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया। लेकिन एक दो टक्कर लगने के बाद जो है यहाँ पर बरीरा काफ़ी ज़्यादा खुश हुई। लेकिन जैसे ही जैसे हम हिट कर रहे थे बच्चों का फेस में बार बार देख रहा था कि कहीं बच्चे जो है वो बोर तो नहीं हो रहे, लेकिन बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे। अब यहाँ पर जो है एक दो हिट और हमें हुआ और कुछ हिट जो है वो हमने किए। अब समझ में नहीं आ रहा था कि ये गाड़ी चलती कैसे है, कभी इधर कभी उधर, समझ में नहीं, बिल्कुल समझ से बाहर था। लेकिन ये वाला जो हिट हुआ था यहाँ पर जो है बरीरा को चोट लग चुकी थी और वो काफ़ी ज़्यादा जो है चिल्ला रही थी, रो रही थी। लेकिन अब यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर ब्रेक होती तो फिर
ہم بریک لگاتے. بہرحال میں نے بریرہ کو سمجھایا, میں نے بریرہ کو کہا جی اس گاڑی کے اندر بریک نہیں ہے, اب ہم جو ہے تبھی اتریں گے جب یہ سارا راؤنڈ جو ہے وہ فنش ہو جائے گا. بہرحال بریرہ نے کہا جی بابا ہم نے کسی کو ٹکر نہیں مارنی, ہم نے کسی کو ہٹ نہیں کرنا, آپ نے جو ہے بالکل سیدھی سیدھی گاڑی چلانی ہے. تو میں نے کوشش کی کہ بغیر ٹکر مارے, بغیر ہٹ کیے کسی کو, ایسے ہی سیدھی سیدھی گاڑی چلاؤں تاکہ بچے جو ہے وہ انجوائے کر سکیں. تو یہاں پر جیسے ہی ہم نے اس طرح گاڑی جو ہے وہ چلانی شروع کی تو بریرہ جو ہے پھر سے دوبارہ خوش ہونا شروع ہو گئی. اس کے چہرے پہ کافی زیادہ خوشی تھی. تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ چلو بچوں نے انجوائے تو کیا, بچے خوش تو ہو رہے ہیں, ایسا تو نہیں ہو رہا کہ ہمارے پیسے جو ہے وہ ضائع ہو رہے ہیں. بہرحال ہم نے یہاں پر جو ہے وہ گاڑی کو کافی زیادہ آئیں شائیں بائیں کر کے گھمایا جیسے ہی چل رہی تھی. اب یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا نہ اس کے گیئر تھے, نہ اس کی بریک تھی, نہ اس کا کلچ تھا. یہاں پر ہم نے کافی زور سے ہٹ کی تو بریرہ جو ہے وہ کافی زیادہ خوش ہوئی. اس بار میں نے سوچا کہ میں جب بھی ہٹ کروں گا تو بریرہ کو ایک ہاتھ سے پکڑ کے پیچھے کر لوں گا. اب تھوڑی تھوڑی جو ہے وہ اس گاڑی کی ہمیں بھی سمجھ آنے لگی تھی کہ بیسیکلی یہ چلتی کس طریقے سے ہے. بس ایک سائڈ پہ آپ جب اسٹیئرنگ اس کا موو کرتے ہیں تو یہ بیک جاتی ہے, اور ایک سائڈ پہ اگر دوسری سائڈ پہ آپ موو کرتے ہیں تو یہ آگے کی طرف جاتی ہے. بس اس طرح کی جو ہے اس کی کچھ ہے سیٹنگ سی. لیکن بہرحال ہم نے یہاں پر جو ہے وہ کافی زیادہ انجوائے کیا, اور چھوٹے تو چھوٹے بڑے بھی یہاں پر جو ہے کافی زیادہ انجوائے کر رہے تھے. بلکہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر سنگل بندہ جو ہے یہاں پر بیٹھا ہوا تھا. 40 یا 30 سال کی ایج کے بھی لوگ یہاں پر بیٹھتے ہیں اور کافی زیادہ انجوائے کرتے ہیں. تو بہرحال ہمارا جو یہ راؤنڈ تھا یہ بالکل ختم ہونے کو تھا, اور یہاں پر دوبارہ جو ہے وہ بیل بج چکی تھی. اب یہاں پر جیسے اترنے کا ٹائم آیا تو بریرہ نے جو ہے وہ رولا ڈال دیا. بریرہ جو ہے وہ ناراض ہونا شروع ہو گئی کہ آپ نے جو ہے وہ ہٹ کیوں کیا لوگوں کو, آپ تو جو ہے وہ برے بابا ہیں, آپ لوگوں کو ہٹ کرتے ہیں. میں نے بریرہ کو سمجھایا کہ جی یہاں پر یہ جو گیم ہے یہ ہوتی ہی ہٹ کرنے کے لیے, لیکن شامیر کا دل نہیں کر رہا تھا یہاں سے جانے کا. وہ کہہ رہا تھا کہ بابا مجھے دوبارہ بیٹھنا ہے اور اکیلے بیٹھنا ہے, اور کافی زیادہ سمجھانے کے بعد بھی اسے جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. بہرحال میں نے اسامہ کو کہا کہ تم جو ہے وہ شامیر کو پکڑو, میں بریرہ کو لے کر جا رہا ہوں. آپ کو تو پتہ ہی ہے بچوں کو سنبھالنا کتنا زیادہ مشکل ہوتا ہے. بہرحال میں نے بریرہ کو پکڑا اور میں باہر لے کے گیا, اور پیچھے پیچھے جو ہے اسامہ بھی آ گیا ہمارے ساتھ. اب یہاں پر جو ہے بریرہ کا مائنڈ چینج کرنے کی میں کوشش کر رہا تھا, لیکن بریرہ جو ہے ویسے ہی ناراض تھی. پھر بریرہ نے کہا جی مجھے یہاں پر کھڑے ہو کر جو یہاں پر لوگوں کو دیکھنا ہے کہ وہ کس طرح سے ہٹ کر رہے ہیں. آپ جو بول رہے ہیں کہ اس گیم کے اندر صرف ہٹ کرتے ہیں تو مجھے جو ہے یہاں پر کھڑے ہو کر دیکھنا ہے. تو میں نے کہا چلو آپ یہاں پر دیکھ لو. لیکن جب اس نے دیکھا کہ لوگ بھی ایک دوسرے کو ہٹ کر رہے ہیں تو اس نے بولے جی یہاں پر لوگ بھی جو ہے وہ غلط کر رہے ہیں, آپ بھی غلط کر رہے تھے. تو بہرحال جو ہے یہاں پر بچوں کو سمجھانا بہت ہی مشکل ہوتا ہے. تو میں نے ایک دوسرے جھولے پر بچوں کو بٹھانے کا سوچا, لیکن جب بہت ہی زیادہ رش ہونا تو آپ کا دل بھی کرتا ہے کہ یار آپ کہیں سائڈ پہ جا کر بیٹھ جائیں. میرا بھی دل کر رہا تھا کہ میں کہیں سائڈ پر جا کر بیٹھ جاؤں, لیکن جب میں یہ سوچتا تھا کہ بچوں کو لے کر اتنی دور کسی پارک میں آئے ہیں تو بچوں کو پھر انجوائے کرنے دیا جائے. اور یہاں پر ایسے ایسے جھولے تھے کہ بچے جس جھولے کو بھی دیکھتے تھے تو کہتے تھے بابا ہمیں یہ جھولا جھولنا ہے. لیکن صحیح پوچھیں اگر مجھے موت آ رہی تھی تو وہ صرف اسی چیز کو دیکھ کر آ رہی تھی کہ یہاں پر کافی زیادہ رش ہوتا تھا. جب بھی آپ ٹکٹ لینے جاتے تھے تو آپ کو لائن میں لگنا پڑتا تھا. بہرحال بریرہ نے یہاں سے کہا جی مجھے اوپر اٹھا کے دکھاؤ کہ یہاں پر اندر کیا ہو رہا ہے. میں نے اسے اوپر اٹھا کے یہاں پہ دکھایا کہ یہاں کے حالات کیا ہیں. یہاں کے حالات و واقعات دیکھنے کے بعد بریرہ کو جو ہے ہم لے گئے تھوڑا سا آگے کی طرف, جہاں پر اور مختلف قسم کے جھولے جو ہے وہ یہاں پر تھے. یہ والا جھولا تو جو ہے میرے چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے کافی زیادہ خطرناک تھا, اسی وجہ سے میں نے بچوں کو ان کے اوپر بیٹھنے کا مشورہ نہیں دیا. اور یہاں پر چلتے چلتے شامیر کا اچانک جو ہے وہ پارک کے ساتھ ایک چھوٹا سا گٹھا بنا ہوا تھا, اس کے اندر جو ہے پاؤں جا لگا, اور اس کا پاؤں گندا ہونے کی وجہ سے وہ کہہ رہا تھا کہ بابا آپ اس کو مارو, آپ اس کو مارو. میں نے بہرحال جو ہے نا بچے کو خوش کرنے کے لیے ویسے ہی اپنی جو ہے نا لات سے 1-2 لاتیں اسے ماری, اور بہرحال بچہ جو ہے وہ ہمارا خوش ہو چکا تھا. لیکن یہاں پر وہ چپل نہیں پہن رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا کہ بابا یہ چپل جو ہے نا بہت گندی ہے, میں نے جو ہے اس چپل کو نہیں پہننا. تو میں نے جو ہے میرے پاس ایک بوتل تھی پانی کی, میں نے اس سے جو ہے چپل کو جو اچھی طریقے سے واش کیا. واش کرنے کے بعد میں نے اسے کہا کہ اب یہ چپل پہن لو. تو جیسے ہی ہم نے چپل واش کی شامیر خان نے وہ چپل پہن لی. بہرحال ہم چلے ایک دوسرے جھولے کی طرف, اور یہاں پر جو ہے بچے کافی زیادہ خوش تھے. بچے کہہ رہے تھے کہ بابا یہ ہم جو ہے یونیکارن کے پاس آ گئے ہیں. اگر آپ نے یونیکارن والے کارٹون دیکھے ہیں, آپ میں سے کسی نے, آپ کے کسی بچے نے دیکھے ہوں گے, آپ کو تو پتہ ہوگا یونیکارن والے کارٹون کیا ہوتے ہیں. اس کے اندر جو ہے نا اسی طرح کے ہارس ہوتے ہیں, اور ان کے اوپر سے جو ہے ایک سنگل سنگ ٹائپ جو ہے ان کا ہوتا ہے. بہرحال وہ یونیکارن ٹائپ جو ہے یہاں پر ہارس تھے. لیکن مجھے یہاں پر صرف اس بات کا ڈر لگ رہا تھا کہ جہاں پر شامیر بیٹھا ہے یا جہاں پر شامیر مجھے بٹھانے کا بول رہا ہے, یہاں پر شامیر نے جو ہے وہ گھر جانا ہے. میں نے شامیر کو دوسرے بچوں کے ساتھ جا کے بٹھا دیا, لیکن شامیر کو جو ہے نا میری یہ بات بالکل پسند نہیں آئی. اس نے وہاں سے اترنے کی کوشش کی. ساتھ پر جو دوسرے بچوں کی مما تھی انہوں نے شامیر کو اترنے سے روک لیا. بہرحال میں بریرہ کی طرف گیا اور میں نے بریرہ کو سمجھایا کہ آپ نے جو ہے نا یہاں سے پکڑ لینا ہے, یا پھر آپ بھائی کے ساتھ بیٹھ جاؤ, دونوں بہن بھائی کو میں اکٹھے بٹھا دیتا ہوں. تو بریرہ جو ہے اس بات پر مان گئی,
اور میں اسے لے گیا ایک سامنے ایک الگ جھولے پر جہاں پہ جو ہے 2 بچے اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں. وہاں پر میں نے بریرہ اور شامیر دونوں کو ایک ساتھ بٹھایا, لیکن یہاں پر بچے جو ہے وہ بار بار اصرار کر رہے تھے کہ انہوں نے جو سامنے ہارس جو لگا ہوا ہے اس کے اوپر بیٹھنا ہے. اب اتنا زیادہ اصرار کرنے کے بعد جو ہے میں نے سوچا کہ بچوں کی مان لینی چاہیے. تو بہرحال جو ہے میں نے سوچا بچوں کو جو ہے نا اٹھا کے دوبارہ جو ہے ان کو ان کی پسندیدہ چیز کے اوپر بٹھا دیتا ہوں. تو میں نے یہاں پر سب سے پہلے جو ہے وہ شامیر کو اٹھانے کا سوچا, پہلے سمجھانے کی کوشش کی کہ وہاں پر جو آپ گر جاؤ گے اور وہاں پر یہ ہو جائے گا, وہاں پر وہ ہو جائے گا. اسامہ جو ہے یہ ساری باتیں دیکھ کر سوچ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, آج ہم جو ہے کس طرح کا ولاگ شوٹ کرنے آئے ہیں اور آج ہم کر کیا رہے ہیں بیسیکلی. بہرحال شامیر کو میں نے دوبارہ جو ہے نا اس کی پسند والے گھوڑے کے اوپر بٹھایا اور اس کے بعد بریرہ کو جو ہے میں نے اس کی پسند والے گھوڑے کے اوپر بٹھایا. یہاں پر جیسے ہی بریرہ اور شامیر اپنی اپنی جگہ بیٹھے جہاں پر وہ چاہ رہے تھے, وہ بہت ہی زیادہ خوش تھے یہاں پر بیٹھنے کے بعد. بہرحال ہم نے اسے جو ہے نا سمجھایا کہ آپ نے یہاں سے جو ہے وہ کس کے پکڑنا ہے, اور بریرہ کو بھی ہم نے سمجھایا کہ آپ نے بھی جو ہے یہاں پر کس کے پکڑنا ہے اور آپ نے چھوڑنا نہیں ہے. اور اسامہ جو ہے آخر کار وہ خوش ہو رہا تھا کہ بچے جو ہے فائنلی بیٹھ چکے ہیں اپنی اپنی جگہ پر. اب جو ہے وہ جھولا جلدی سے چلے گا, ہمارا ولاگ ختم ہوگا اور ہم جلد از جلد جو ہے گھر پہنچیں گے. اور جیسے ہی میں واپس آنے لگا تو میں حیران ہو گیا کہ میں اوپر کھڑا ہوا تھا اور یہاں پر جھولا جو ہے وہ چل پڑا. اب مجھے سمجھ آیا کہ بیسیکلی یہ جھولا چلتا کس طریقے سے ہے. ٹھیک ہے, جو نیچے کی پلیٹ تھی وہ جو ہے موو ہو رہی تھی. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر جتنے پیرنٹس تھے جو بالکل چھوٹے بچے تھے ان کے ساتھ ایزیلی جو ہے وہ کھڑے ہوئے تھے ان کی کیئر کرنے کے لیے. لیکن مجھے جو ہے اس بات کی تسلی ہوئی کہ چلو میں اپنے بیٹے کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر کھڑا رہوں گا, اسے کوئی خطرہ نہیں ہوگا. بہرحال یہاں پر جو ہے بچے کافی زیادہ خوش ہو رہے تھے اور انگلش کے اندر جو ہے کوئی چھوٹی سی پوئم لگی ہوئی تھی, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے چھوٹا سا ساؤنڈ تھا, ساؤنڈ کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس طرح جو ہے جھولے موو ہو رہے تھے اور کافی زیادہ بچے انجوائے کر رہے تھے. اور بریرہ جو ہے بار بار آواز دے رہی تھی کہ بابا ہم جو ہے یونیکارن کے اوپر بیٹھے, ہم جو ہے یونیکارن کے اوپر بیٹھے. بہرحال اگر آپ لوگوں نے بھی کسی ایسے پارک میں آنا ہے جہاں پر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے جو ہے وہ انجوائے کریں, تو آپ کو لازمی ایک بار جو ہے گلشن پارک وزٹ کرنا چاہیے. لاہور مون مارکیٹ کے نزدیک یہ پارک ہے اور کافی زیادہ بڑا پارک ہے اور ہر لحاظ سے یہ بہترین پارک ہے اگر آپ نے بچوں کو جھولے جھلانے ہیں. تو بہرحال یہاں پر بچوں کو بھوک لگ گئی اور انہوں نے پاپڑ لینے کی ضد کی. میں نے انہیں پاپڑ دلایا اور اسامہ چاچو نے جو ہے نا فوراً سے ایک بچے کے پاپڑ پر قبضہ کرنے کی کوشش کی. لیکن میں نے آپ کو بتایا تھا کہ شامیر جو بیٹا ہے ہمارا, اس کا دل بہت ہی بڑا ہے. اس نے جو ہے پاپڑ ایسے بانٹا جیسے کہ امبانی نے اپنی شادی کے کارڈ بانٹے تھے. میں ایک بار آپ کو یہ دوبارہ سے نظارہ دکھا رہا ہوں پارک کے جھولوں کا, تاکہ آپ کو دیکھ کے اچھی طرح سے اندازہ ہو جائے کہ یہ کس طرح کا ایریا ہے اور یہاں پر آپ کو آنا چاہیے یا پھر نہیں آنا چاہیے. یہ پھر آپ نے خود ڈیسائیڈ کرنا ہے. اب یہاں پر جو ہے سم ٹائم چھوٹا سا ایک میلہ لگتا ہے اور میلے کے اندر سانپ وغیرہ ہوتے ہیں. یہاں پر بھوت بنگلہ بھی ہوتا ہے. اب یہاں پر جو ہے کافی ساری چیزیں اور بھی ہوتی ہیں جو کہ اس بار ہمارے جانے کے بعد یہ بند ہو چکا تھا, یا پھر یہ اس سیزن میں نہیں چلاتے, کسی اور سیزن میں جو ہے اسے اوپن کرتے ہیں. بہرحال میں ایک بار تو اس میں جا چکا ہوں بچوں کے ساتھ, کافی اچھی جگہ ہے یہ بھی انجوائے کرنے کی. اس کے بعد ہم نے سوچا کہ ہم جی ایک سائڈ پر جا کر بیٹھ جاتے ہیں, ذرا تھوڑا سا جو ہے وہ ہم ریسٹ کرتے ہیں. لیکن بچوں نے ضد کی کہ بابا ہمیں ایک بار جو ہے وہ ریل گاڑی دیکھنی ہے. میں نے کہا کہ میں ٹکٹ لے آؤں, بچوں آپ لوگوں کو بٹھا دوں. تو یہاں پر بریرہ ضد کرنے لگی اور شامیر نے کہا مجھے بیٹھنا ہے, بریرہ نے کہا مجھے بالکل بھی نہیں بیٹھنا. تو بہرحال میں نے کہا اگر میں ٹکٹ لے کے بچوں کو بٹھا بھی دوں تو یہاں پر جو ان کی لڑائی ہو جانی ہے. تو بہرحال یہاں پر بچوں کو پیاس لگی اور پیاس لگنے کے بعد بچوں نے ضد کی کہ بابا ہمیں جوس لینا ہے. تو میں نے جو ہے شامیر کو ایک جوس لے کے دیا, بریرہ کو بھی جوس لے کے دیا. اب یہاں پر جو ہے وہ شامیر نے جلدی سے اپنی اسٹرو جو ہے وہ جوس کے اندر ڈال کر فوراً سے پینے لگ گیا. لیکن بریرہ جو ہے وہ یہاں پر اسے اسٹرو جو ہے نہیں ڈالی جا رہی تھی. لیکن جیسے ہی اس نے جوس کے وہ ڈبے کو پریس کیا تو وہاں پر جو جوس باہر آنے لگا اور گرنے لگا. کافی زیادہ اریٹیٹ ہو چکی تھی بریرہ اور آخر کار جو ہے اس کا اسٹرو گر چکا تھا. اور جیسے ہی اس کا اسٹرو گرا تو وہ یہاں پر رونے لگی. میں نے جو اسامہ کو کہا, وہ جیسے ہی نیچے سے اٹھانے لگی میں نے اسے منع کر دیا اور میں نے اسامہ کو کہا جا کے جو ہے وہ دوسرا اسٹرو لے کر آؤ. اور اسامہ وہاں پر گیا اور وہاں پر جا کے اس نے جو ہے وہ دوسرا اسٹرو وہاں سے مانگا. پہلے تو پارک والے صاحب جی دے نہیں رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے جی آپ کو اسٹرو کے ساتھ جوس لینا پڑے گا, اس کے علاوہ جو آپ کو نہیں مل سکتی. تو بہرحال کافی بحث کے بعد انہوں نے ایک اسٹرو دی اور اسٹرو لینے کے بعد جب دوبارہ بہرحال اسامہ جو ہے وہ نیو اسٹرو لے کر آیا اور اس نے بریرہ سے جو ہے وہ جوس دیا اور اس کے اندر اس نے بریرہ کو اسٹرو ڈال کر دی. اور جیسے ہی اسامہ نے جو ہے اسٹرو ڈالی یہاں پر بریرہ کافی زیادہ خوش ہوئی اور اس نے جو ہے فوراً سے جوس کو منہ لگایا اور دھڑاک سے جو ہے وہ پینا شروع ہو گئی. کیونکہ بچوں کو کافی زیادہ گرمی لگی ہوئی تھی. ہم نے جو پانی کی بوتل لی تھی وہ پانی کی بوتل بھی جو ہے وہ تقریباً کسی نے اٹھا لی تھی. ٹھیک ہے, بہرحال جو ہے ہم خالی جگہ پر پہنچے اور یہاں پر بریرہ اور شامیر کو میں نے کہا جی جناب آپ لوگ کھیلو. تو انہوں نے یہ والا کھیل شروع کر دی ایک دوسرے کو مارنے کا, اور یہاں پر وہ فائٹ کرنا شروع ہو گئے.
اور یہاں پر بریرہ جو ہے وہ شامیر کے پیچھے بھاگ رہی تھی، اسے دھکے دے رہی تھی، کبھی گرا رہی تھی، کبھی شامیر اس کے ساتھ لڑ رہا تھا، کبھی شامیر کے ساتھ وہ لڑ رہی تھی، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے ایک دو بار شامیر کو بریرہ نے دھکا دیا۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ شاید شامیر کو چوٹ لگی ہوگی، لیکن یہاں پر شامیر جو ہے وہی اپنا پرانا والا انداز، ناراض ہونے والا، اور یہاں پر وہ ناراض ہو رہا تھا، کبھی مجھے بتا رہا تھا کہ بابا یہ مجھے تنگ کر رہی ہے، یہ مجھے تنگ کر رہی ہے۔ میں نے بہرحال جو ہے میں نے سوچا یار بچے یہاں پر انجوائے کر رہے ہیں تو انہیں جو ہے وہ کھیلنے دوں۔ تو یہاں پر شامیر بہرحال تھوڑا بہت جو ہے وہ اریٹیٹ ہو رہا تھا، لیکن وہ کھیل بھی رہا تھا۔ دونوں بچے جو ہے خوشی خوشی ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہے تھے، کبھی کھیل رہے تھے، کبھی لڑ رہے تھے، کبھی کچھ کر رہے تھے۔ کل ملا کے بات یہ ہے کہ ان کا دن جو ہے بچوں کا آج کا بہت ہی زیادہ اچھا گزرا اور بہت ہی زیادہ انہوں نے انجوائے کیا یہاں پر۔ تو بہرحال اللہ اللہ کرتے جو ہے ہمارا ٹائم جو ہے وہ کافی زیادہ یہاں پر ہو چکا تھا۔ میں نے کہا بچوں کو جی چلو بچوں ہم گھر کی طرف نکلتے ہیں، اور ہم جو ہے بہت ہی زیادہ تھک چکے تھے، اتنی زیادہ تھکاوٹ ہو گئی تھی ہم نے سوچا کہ ہم نے صبح جو ہے وہ ڈیوٹی پر بھی جانا ہے۔ اور لیکن یہاں پر اسامہ نے کہا جی میں نے ولاگ کا جو اینڈ کرنا ہے، اور اینڈ کرنے کے لیے اس نے موبائل اپنی طرف موڑا۔ یہاں پر میں آپ کو سناتا ہوں کہ بیسیکلی اس نے اللہ حافظ کس طرح سے کیا۔